Good morning from London, good afternoon in Pakistan, and good evening, good night, wherever you are in the world. I greet you in the name of Jesus, the name above all names, the name whom the heavens cannot contain. Great is our Lord God, and mighty are his works. Thank you so much for joining, Pastor Samuel. Pastor Samuel हमारे साथ कश्मीर से हैं और आज हमारे साथ टेस्टिमनी भी शेयर करेंगे, लेकिन जी जरूर। हम खुदावंद की तारीफ करते हैं क्योंकि खुदावंद हमें हर मुश्किल वक्त में संभालता है। वो हमें हिम्मत देता है, ताकत देता है, अपने वादे हमें याद कराता है ताकि हम उसे भूल ना जाएं, क्योंकि हम भूल जाते हैं उसे। हम सब जो है वो कमजोर हैं और जब हम मुश्किल में पड़ते हैं तो हम भूल जाते हैं, लेकिन खुदावंद हमारा अच्छा चरवाहा है जो हमें याद रखता है और वो हर खोई हुई भेड़ को ढूंढने के लिए हर वक्त गामजन है। वो आज भी बुला रहा है और कौन उसकी आवाज सुनता है? जो सुनते हैं वो उसको हरी हरी चरागाहों में लेके जाता है, लेकिन कई दफा हरी चरागाहों में पहुंचने से पहले हमें जंगल का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब हम जंगल में हों तो हमें किसी शेर, किसी भेड़िए से घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जब हमारा चरवाहा हमारे साथ है तो फिर हमें कोई शेर फाड़ खा नहीं सकता, कोई भेड़िया हमें डरा नहीं सकता, क्योंकि हम सॉरी। हिफाजत में रहते हैं। हम उसके जी परों की हिफाजत में रहते हैं और जैसे कि साम 91 ज़बूर 91 में पढ़ते हैं कि वो हमारा फेथफुल खुदावंद है। वो हमारा कभी साथ ना छोड़ने वाला खुदावंद है। हमसे हमसे हमेशा प्यार करता है, लेकिन हमें जब लगता है कि शायद उसने हमारा साथ छोड़ दिया, तो फिर वो टाइम होता है कि खुदावंद चाहता है कि हम उसके और करीब आ जाएं, और करीब आ जाए, क्योंकि वो हमसे हम कलाम होना चाहता है, वो हमसे बातें करना चाहता है, वो चाहता है कि हम उसे प्यार करें और उसको उस पे ईमान रखें, क्योंकि वो सब कुछ करने में कादिर है। उसने सब कुछ करके दिखा दिया और सलीब ने फतहमंदी हासिल की इस जिस्म पे। ये हमारा ईमान है और इस ईमान के साथ हम परस्तिश करेंगे। आज हमारे साथ परस्तार जो हैं, जो 2 रेगुलर हमारे होते हैं, जो कि हम परस्तिश करते हैं और ख़ास तौर से 2 प्रोविंसेस के लिए, उसमें सिंध और हमारा जो NWFP जो है वो 2 प्रोविंसेस हैं। उनके लिए हम ख़ास थर्सडे के दिन दुआ करते हैं। लेकिन आज अभी तक वो जॉइन नहीं कर पाए, लेकिन अगर वो जॉइन करेंगे तो दैट्स गुड। लेकिन परस्तिश कभी रुकेगी नहीं, परस्तिश कभी रुकेगी नहीं। और खुदावंद चाहता है कि हम कैसे हों, जैसे कि ये बच्चा खड़ा है, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसो ही की है, ऐसो ही के वो बच्चे जो फर्माबरदार होते हैं, जो फर्माबरदार होते हैं, वो गैब्रियल के मानंद होते हैं, क्योंकि वो फर्माबरदारी में कहते हैं हम ऐसा ही कलाम आगे से लेके जाएंगे, जो पैगाम हमें दिया गया है हम उसमें काट छाट नहीं करेंगे, हम उसको चेंज नहीं करेंगे। जैसे कि हमें खुदावंद ने कहा है, हम आगे वैसे ही पैगाम लेकर जाएंगे। तो ऐसे बच्चे जो है वो खुदावंद की बादशाही में दाखिल होंगे। लेकिन कुछ एंजल्स जो हैं, बच्चे, वो शैतान के पैरोकार हो जाते हैं, क्योंकि बच्चों को कुछ नहीं पता क्या सही है क्या गलत। उनके जो माँ बाप हैं, उनके जो बड़े हैं, उनके जो एल्डर्स हैं, वो उन्हें सिखाते हैं, और अगर उन्हें वो शैतानी राहें सिखा रहे हैं तो फिर वो शैतान के पैरोकार हो जाते हैं। और कलाम उनके लिए बहुत सख्त अल्फाज यूज करता है कि तुम अपने बाप की मानिंद हो। हमें अपने बाप की मानिंद बनना है, और हमारा बाप है यहोवा पाक, और उसकी हम उसकी मानिंद नहीं बन सकते। क्यों? क्योंकि वो तो रूह है, हम रूह नहीं, हम जिस्म रखते हैं। तो हम किसकी मानिंद हो सकते हैं? हम मसीह की मानिंद हो सकते हैं, क्योंकि कलाम कहता है कि मैं घटूं और वो बढ़े। तो जैसे कि पौलुस रसूल कहता है, हमें उसमें बढ़ना है
اور خود کو گھٹانا ہے. اور ہم خود کو کیسے گھٹاتے ہیں؟ جب ہم اپنی خواہشات کو پیچھے رکھتے ہیں اور خداوند کی کام کو آگے رکھتے ہیں. اس میں کئی دفعہ ہمیں تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں، رنجشیں اٹھانی پڑتی ہیں، کئی دفعہ ہمارے رشتہ دار ناراض ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ ہمارے دوست ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں آگے بڑھنا ہے، ہمیں مسیح کا جھنڈا لہرانا ہے. اور آج جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سلیب پیچھے نظر آ رہی ہے، اور اس کی ایک جھنڈا ہے جو کہ میں اپنے جب جاتی ہوں تو جب پاکستان آئی تھی تو یہی جھنڈا لے کے بھی آئی تھی. ہماری فرسٹ ویمنس کانفرنس تھی اور ہم نے پریئر بھی کی، پاسٹر غزالہ ہمارے ساتھ تھی، اور اس پہ لکھا ہے ود گاڈ نتھنگ از امپاسبل. اور یہ میتھیو 19:26 ورس جو ہے، آج آپ یہ ساتھ لے کے جائیں کہ خدا کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں. ہم اس کو باکس میں بند کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں شاید یہ خداوند نہیں کر سکتا، اور پھر ہم شاپنگ کرتے ہیں. ہم ایک پاسٹر کے پاس جاتے ہیں اس سے دعا کروانے کے لیے، ہم دوسرے ایونجلسٹ کے پاس جاتے ہیں، ہم تیسرے کے چوتھے پانچویں چھٹے کے پاس جاتے ہیں کہ ہم جو چاہ رہے ہیں وہ مل جائے. لیکن خداوند تو سب کچھ دینے کے لیے راضی ہے. وہ کہتا ہے کہ لک فار دا ہیلر اینڈ ناٹ دا ہیلنگ. اگر ہم یسو کو تلاش کریں گے تو ہمیں ہماری ہیلنگ مل جائے گی، لیکن اگر ہم ہیلنگ کو تلاش کریں گے تو ہمیں شاید ہیلنگ تو ملے لیکن ہیلر نہیں ملے گا. تو وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ دوستی رکھیں، کیونکہ دوست جو ہے وہ اپنے دوست کا خیال رکھتا ہے. اور مسیح ایسا دوست تھا جس نے اپنے دوستوں کے لیے جان دے دی. وہ دوست جو اس کو پیار نہیں کرتے، وہ دوست جو کہ اس کو لان تان کرتے ہیں، اور اس نے کہا اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں. تو ہم جانتے ہیں اور ہم اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں تو خداوند ہمیں پیار کرتا ہے، ہمیں پروں میں چھپاتا ہے اور ہمیں بلندیوں پہ لے جاتا ہے. وہ بلندی جو عقاب کی بلندی ہے، جہاں سے ہمیں کچھ پر جب ہم پر پھیلاتے ہیں تو روح جو ہے ہمیں اڑا لے جاتی ہے اور بلند ترین مقام پہ، تاکہ ہم اس کے عجیب و مشیر کام دیکھیں. کیونکہ یہ ٹائم اس کی آمد کا ہے، بہت قریب ہے اس کی آمد. اور ہم پرستش کریں گے. میں پرستار نہیں جو کہ گاتی ہوں، لیکن میں روح میں پرستش کرتی ہوں، کیونکہ خداوند نے مجھے سریلی آواز نہیں دی، لیکن اس نے مجھے دل دیا ہے کہ میں اس کی تعریف کر سکوں، اس کی تعظیم کر سکوں، اور ڈیوڈ کی مانند، داؤد کی مانند میں اس کو پکاروں اور ہر وقت اس کی طالب رہوں، تاکہ وہ میری زندگی میں کام کرے اور وہ ہمیشہ آگے رہے اور میں پیچھے رہوں اور اس کی پیچھے پیچھے میں چلتی رہوں. تو یہ ایک انگلش کا گیت ہے، اور اس کا جو وہ ہے ٹائٹل ہے وہ ہے ایگنس ڈائی. ایگنس ڈائی ایک جو ہے اسپینش ورڈ ہے، اور اس کا مطلب ہے لیمب آف گاڈ. اور یہ میرے دل کے بہت قریب ہے. اور انگلینڈ میں عام طور پہ لوگ جو ہے اپنے گھروں کے نام رکھتے ہیں، اور جب ہم نے یہ گھر جب لیا تو ہمارے پاسٹر نے کہا کہ آپ اس کا نام آپ نے چنا ہے، تو ہمیں نہیں پتا تھا، تو ہم نے کہا ہم سوچیں گے. میں دعا میں گئی اور خداوند نے میرے دل میں جو نام ڈالا وہ تھا ایگنس ڈائی. اور ہمارے گھر کے سامنے میں نے پلیٹ بھی لگائی ہے، اس پہ ایگنس ڈائی لکھا ہے، جس کا مطلب ہے لیمب آف گاڈ. یعنی کہ یہاں پہ خداوند یسوع کی بھیڑیں رہتی ہیں اور وہ اس کی آواز سنتی ہیں. تو اس گیت سے ہم اس میٹنگ کا آغاز کرتے ہیں اور خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں. آپ کو شاید آواز نہیں آئے کیونکہ ابھی تک میرا ساؤنڈ سسٹم جو ہے وہ صحیح نہیں آئے کہ اس ساؤنڈ کو پک کر سکے، لیکن ساتھ میں گاؤں گی اور خداوند کو سارا جلال ملے، کیونکہ خداوند تو سن رہا ہے، وہ ہمارے دلوں کی آوازیں بھی سنتا ہے. ہماری آوازیں خوبصورت ہوں یا نہ ہوں، ہم لے میں گائیں یا نہ گائیں، لیکن اگر ہمارا دل اس کے قریب ہے تو وہ ہر دل کی آواز سنتا ہے جو کہ سر میں گو ہوتا ہے. تو آئیں بڑی سنجیدگی کے ساتھ اس کی بارگاہوں میں داخل ہوتے ہیں، کیونکہ وہ موجود ہے. وہ پاکستان میں موجود ہے، وہ انگلینڈ میں موجود ہے، وہ ہر جگہ موجود ہے، کیونکہ وہ ہر جگہ ایک ساتھ موجود ہو سکتا ہے. اور ہم نعرے لگائیں ہاللویا کے، جس کا مطلب ہے یہوہ کی تعریف، اس کی پرستش.
For the Lord God Almighty reigns. He's the Alpha and Omega, and He's coming. Jesus is coming. Holy, holy are you, Lord God Almighty. You're so holy. Worthy is the Lamb of God. Jesus' His name, Yeshua. You are holy, holy, so holy, sinless in the flesh. We are the ones who are sinful in the flesh. Cleanse us with your blood so that we may be pure in the spirit. Amen. Because those who worship Him must worship Him in spirit and in truth, not in flesh. In the flesh, we cannot worship our Father. We cannot please our Father in the flesh. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Yes, He's reigning. But the world is not at peace. But my heart is at peace. Holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. So holy. Wash us with the blood of Jesus. Cleanse us. Enable us to keep our oaths and be faithful until death. Because it is faith that pleases you, our Father. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. I exalt you. I lift up your name. And I thank you for your only begotten Son, Jesus, Yeshua, who died for my sin and for sin of every seed of Adam. No matter what religion, He died for all. And he's ready to accept you only if you believe. Only if you believe. And your soul will be saved. I'm not talking about the body. The body may suffer. The body may die. But the soul will reach the Father. The place eternal of eternal peace. He gives us peace. He's the Prince of Peace. We do not call upon peace for our Lord Jesus because He's the one who gives us peace in our trials, in our tribulations, in our times of sorrow, in our miseries. He gives us peace, the peace that is beyond understanding. You are so holy, the holy Lamb of God, the spotless, the sinless, who died once for all so that we might be saved. The lamb that was sacrificed every year was not enough. वो काफी नहीं था कि हमारे गुनाह धो सके. वो हमारे गुनाह सिर्फ साल भर के लिए धो सकता था, जो कि हर साल के 7वें महीने की
कि 10वीं तारीख को दुआएं की जाती थी, डे ऑफ अटोनमेंट, गुनाहों की माफी का दिन, जो साल भर गुनाह किए उसकी माफी का दिन। Yes. लेकिन वो बर्रा जो कि अजल से तैयार था हमारे गुनाहों की माफी के लिए, वो जब कुर्बान हुआ तो फिर हमें किसी बर्रे की, हम किसी बछड़े की जरूरत नहीं, हम किसी बछड़े को कुर्बान करने की जरूरत नहीं कि जो हमारे गुनाह धो सके, क्योंकि हमारे गुनाह ईमान के वसीले से धोए जाते हैं। जब हम उस पे ईमान रखते हैं, हम मसीह पे ईमान रखते हैं, तो वो हमारे गुनाह धो देता है। लेकिन हम तो रोजाना आलूदा हो जाते हैं, हम रोजाना आलूदा हो जाते हैं, क्योंकि हम इस जिस्म में रहते हैं, और जिस्म में रहते हुए हम बहुत सी टाइम जाने अनजाने में गुनाह कर देते हैं। तो फिर क्या होगा? फिर क्या होगा जब हम गुनाह कर देते हैं? तो फिर मसीह का खून काफी है। जब हम उसके खून को पुकारते हैं, जब हम उसके खून को इसे के कहते हैं कि हमें धो डाल, तो और हम अपने गुनाह का इकरार कर लेते हैं, तो वो हमें धो डालता है। क्योंकि लिखा है कि मांगो तो दिया जाएगा। लेकिन उस शख्स का क्या जो कि अपने गुनाह का इकरार ही नहीं करता, जो रोज गुनाह करता है, वो ही गुनाह रोज करता है, वो ही गुनाह रोज करता है और करता चला जाता है, उसका क्या होगा? वो उस की मानिंद है जो कि मसीह को रोज मसलूब करता है, रोज मसलूब करता है, क्योंकि वो रोज वो ही गुनाह करता है। अगर मैं ने आज कत्ल किया और मैंने माफी मांग ली और खुदावंद ने माफी दे दी, और कल मैं फिर कत्ल करूं, तो फिर मैं रोज मसीह को मसलूब करूंगी, क्योंकि 7 के 70 बार यानी कि अनगिनत बार तो वो माफ करेगा। लेकिन कब तक? कब तक? हमारे पास सिर्फ आखिरी सांस तक माफी की गुंजाइश है। जब आखिरी सांस चली गई तो फिर माफी की गुंजाइश नहीं रहती, और फिर हमारी सिर्फ 2 ही जगह हम पहुंच सकते हैं, 2 में से एक जगह ही पहुंच सकते हैं। या तो फिर वो जगह जो कि उस डाकू के को मिली, जो कि उसके दाहिने सीधे हाथ था, या फिर वो जगह जो उस डाकू को मिली जो कि उसके उल्टी तरफ था, क्योंकि उसने रास्तबाजी को नहीं जाना, उसने रास्तबाजी को नहीं जाना, और उसने मसीह की अथॉरिटी को नहीं पहचाना, और उसने कहा कि तू तो अपने आप को भी बचा सकता है, हमें भी बचा और अपने आप को भी बचा, क्योंकि वो जिस्म में था, और जिस्म अगर उस दिन बचाया जाता तो एक ना एक दिन तो मरना ही था उस डाकू को। उसने जाना नहीं कि ये जो मसलूब हो रहा है ये गुनहगार नहीं, और ये तो सब कुछ कर सकता है, वो जो कि जिंदगी दे सकता है, वो जो कि अंधी आंख खोल सकता है, वो जो लंगड़ों को चला सकता है, वो जो बहरे कानों को खोल सकता है, वो क्या फौजें नहीं बुला सकता आसमान से? वो सब कुछ कर सकता था। लेकिन वो बर्रे की मानंद चुप रहा, क्योंकि उसने रास्तबाजी पूरी करनी थी, उसने ओबीडियंस पूरी करनी थी, उसने खुदावंद खुदा के साथ जो एक अहद किया था कि तेरी मर्जी पूरी हो, मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। वो जो कि रोया जिस रात वो पकड़वाया गया, लेकिन उसने कहा ये अगर तेरी मर्जी हो तो ये प्याला टल जाए, तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। वो जो कि पाक था, क्या हम ना जो पाक नहीं है, क्या हम उसकी मर्जी पे इस तरह से चलने के लिए तैयार हैं हर रोज? और अगर हैं तो फिर हमें मुसीबतें सहनी पड़ेंगी, और मुसीबतें हम मुंह बिगाड़ के अगर सहें तो उसमें उसमें कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन जब हम मुसीबतें खुश होके सहें, जब हम कहें आए बाप इनको माफ कर, तो फिर हम रास्तबाजी की मंजिल की तरफ गामजन होते हैं। तो ये लेंट का सीजन चल रहा है, 40 रोजे जो कि जो क्रिश्चियंस जो हैं वो रखते हैं, कुछ रखते हैं, कुछ नहीं रखते, क्योंकि हम पे रोजा फर्ज नहीं। रोजा रखने से हम जन्नत नहीं पहुंचते। रोजा रखने की वजह क्या है? रोजा रखने की वजह है जिस्म को मारना, रूह को जिंदा करना, और वो डंडे के जोर से नहीं होती,
کیونکہ ہمارا خداوند ہماری مرضی چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم مرضی سے اس کے پاس آئیں، ہم مرضی سے ہم جسم کو پیچھے رکھیں اور روح کو آگے رکھیں، لیکن اگر وہ ہم پہ زبردستی کر دے تو پھر وہ خداوند جو ہے وہ خداوند دوست نہیں، وہ خداوند جبر کرنے والا خداوند ہو جاتا ہے، اور ایسا خداوند ہمارا خداوند نہیں، کیونکہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اسے پیار کریں اور جو کچھ کریں اپنی مرضی سے کریں، اور اس کے سامنے جو بھی نذرانہ پیش کریں وہ اپنی مرضی سے کریں۔ اور جب ہم اپنی مرضی سے اس کے سامنے سرنگو ہوتے ہیں تو پھر جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہمارے روزے قبول ہوتے ہیں، ہمارے روزوں میں کیے گئی دعا قبول ہوتی ہے۔ لیکن جب ہم روزہ کس مقصد سے کریں، جس میں لالچ ہے، جس میں صرف اپنا مقصد ہے، تو وہ روزہ قبول نہیں ہوتا، وہ روزہ قبول نہیں ہوتا، کیونکہ روزہ جو ہے وہ کسی مقصد سے رکھا جائے اگر، اور اس مقصد میں خداوند کی مرضی نہ ہو، تو وہ روزہ صرف فاقہ ہوتا ہے، وہ روزہ نہیں، وہ روزہ نہیں۔ تو خداوند ہم سب کو فضل بخشے کہ ہم جب روزہ رکھیں تو ہم منہ نہ بگاڑے، ہم روٹین سے ہٹ کے کام نہ کریں، بلکہ ہمارے اب ساتھ میں جو لوگ ہیں بیٹھے ہمارے جہاں پہ ہم کام کرتے ہیں، ہم گھر میں ہیں، کہیں بھی ہیں، کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ ہم روزے سے ہیں یا ہمیں روزہ بہت لگ رہا ہے، کیونکہ پوشیدگی میں روزہ رکھا جو جاتا ہے وہ خداوند کے حضور مقبول ٹھہرتا ہے، کیونکہ جسم ناپاک ہے، جسم گنہگار ہے، اور ہم جتنے دفعہ بھی جسم کو دھوئیں وہ ناپاک رہے گا۔ لیکن جب ہم بپتسمہ لے لیتے ہیں، جب ہم پانی میں اپنے جسم کو ایک دفعہ ڈال کے ہم اوپر آتے ہیں، تو ہم وہ راستہ بازی پوری کرتے ہیں جو مسیح نے پوری کی، جو کہ گنہگار نہیں تھا، لیکن اس نے دکھایا کہ جیسے میں کر رہا ہوں تمہیں بھی ایسا ہی کرنا ہے۔ خدا روح ہے، اس کو کسی نے نہیں دیکھا، لیکن روح جو ہے جسم میں نمودار ہوا تاکہ ہم اس کو دیکھ کے اس کو فالو کر سکیں، کیونکہ انسانی چیز، انسانی ذہن جو ہے جب تک کچھ دیکھتا نہیں، کچھ ایکشنز پرفارم ہوتے نہیں دیکھتا تو سیکھتا نہیں۔ بچے کیسے سیکھتے ہیں؟ وہ بولتے بعد میں ہیں، وہ دیکھتے پہلے ہیں اور سمجھتے پہلے ہیں۔ وہ جو اپنے ماں باپ کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں وہ وہی کرتے ہیں، وہ بولیں گے نہیں لیکن وہ ایکشن کریں گے۔ اگر آپ دعا میں ان کے ساتھ بیٹھیں گے، 1-2 سال کا بچہ وہ بول نہیں پائے گا، وہ ہمارے باپ نہیں بول پائے گا، لیکن وہ سیکھے گا کہ یہ ٹائم دعا کا ٹائم ہے اور مجھے ہاتھ جوڑ کے خداوند کے سامنے بیٹھنا ہے۔ جب آپ کریں گے، اور اگر آپ نہیں کریں گے تو وہ قطعاً نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو الہام نہیں ہوگا۔ اور پھر جب وہ دنیا میں جائے گا تو دنیا میں جو وہ دیکھے گا پھر وہ کرے گا، پھر جو اس کی سمجھ میں آئے گا، جو وہ صحیح سمجھے گا، وہ غلط بھی ہو تو وہ پھر کرے گا، کیونکہ اس کی دانست میں وہ صحیح ہوگا۔ تو کلام کہتا ہے ڈیولپ دا مائنڈ آف کرائسٹ۔ ہمیں مسیح کا مائنڈ کیا ہے؟ مائنڈ جو ہے وہ بہت وسیع ہے۔ ہماری کلام کہتا ہے کہ جہاں پہ ہماری سوچیں ختم ہوتی ہیں، وہاں پہ جہاں پہ ہماری عقل ختم ہوتی ہے وہاں سے خداوند کی سوچ، اس کی عقل شروع ہوتی ہے، اور وہ جگہ ہے جہاں سے مسیح کے ساتھ ہماری واک شروع ہوتی ہے۔ اور اگر ہم جسم میں ہی چلتے رہتے ہیں تو ہم اس مقام تک ہی نہیں پہنچ پاتے جہاں سے ہم مسیح کے ساتھ چل سکیں اور ہم اس کے ڈسائپل کہلائیں اور وہ کام کر سکیں جو مسیح کرتا تھا، کیونکہ اس کے شاگرد کیا کام کرتے تھے جو مسیح کرتا تھا، لیکن کئی دفعہ وہ نہیں کر پاتے تھے، تو پھر وہ مسیح کے پاس آتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ ہم سے نہیں ہوا، تو مسیح ان کو کہتا تھا کہ یہ روزے اور دعا دونوں ضروری ہے۔ تو اگر ہم کوئی زندگی میں کام کر رہے، ہمیں کچھ زندگی میں مصیبتیں ہیں اور ہم دعا کر رہے ہیں اور وہ پرابلم نہیں ٹل رہی، تو پھر ہمیں روزہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر ہم روزہ اس لالچ سے رکھیں کہ اب ہمارا یہ کام ہو جائے گا، تو پھر ہماری نیتیں ٹھیک نہیں۔ روزہ ہمیں ہمارے جسم نے جو ایگو ہے، جو پرائڈ ہے کہ یہ تو کام ہم نے کیا، یہ تو بدرو ہم نے نکالی، یہ تو شفا ہم نے دے دی، وہ
ایگو وہ میں ختم کرنے کے لیے روزہ مسیح نے کہا رکھنے کو، اس لیے کیونکہ میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ نہیں کر سکتی، کوئی بھی انسان کچھ نہیں کر سکتا، کوئی آدمی نہیں کر سکتا، کوئی ایونجلسٹ نہیں کر سکتا، کوئی پاسٹر نہیں کر سکتا، ایک ہی ہے جو کر سکتا ہے اور وہ ہے یسوع۔ اس کے نام میں طاقت ہے، اس کے نام سے بدروہیں بھاگتی ہیں، اس کے نام سے بیماریاں رفع ہو جاتی ہیں، اس کے نام سے اندھی آنکھ کھلتی ہے، اس کی نام سے بہرے کان کھلتے ہیں، اس کے نام سے مردہ زندہ ہوتا ہے، اور وہ نام کسی کے منہ پہ بھی ہو، وہ جو کہ روح میں سچا ہے وہ آگ کی مانند ہوتا ہے، اور اس شخص سے شیطان ڈرتا ہے۔ لیکن اس شخص نے بہت سی مصیبتیں جھیلی ہوتی ہیں، اور وہ روح کی ان گہرائیوں تک پہنچ چکا ہوتا ہے جہاں سے جسم کی بات ماننا مشکل ہو جاتا ہے، اور ایسا شخص بہت بار لوگوں کے درمیان مقبول نہیں ہوتا، لیکن جو لوگوں میں مقبول نہیں وہ خداوند میں مقبول ہے، اور خداوند اس کو بلندیوں پہ لے کے جاتا ہے، اور وہ بلندی کیا ہے؟ وہ بلندی ہے مسیح کے ساتھ اس میز پہ بیٹھنا جو کہ تیار ہے، جو کہ تیار ہے، اور وہ ہمیں لینے آ رہا ہے اس میز پہ بیٹھنے کے لیے جو کہ ضیافت کی میز ہے، جو کہ دولہے کی جو کہ شادی کی تیار ہے، اور دولہا آ رہا ہے دلہن کو لینے کے لیے اس میز پہ بیٹھنے کے لیے۔ کون کون چنا جا رہا ہے؟ ہر کوئی نہیں بیٹھ سکتا اس میز پہ، ہر کرسچن اس میز پہ نہیں بیٹھ سکتا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ بہت سے ایسے ہوں گے جو کہیں گے کہ ہم نے تیرے نام سے یہ کیا، ہم نے تیرے نام سے وہ کیا، اور ہم نے بہت سے کام تیرے نام سے کیے، لیکن خداوند ان کو کہے گا میں تمہیں نہیں جانتا۔ تو ہمیں بھیڑوں کی مانند بننا ہے۔ اگر ہم بکری کی مانند ہوں گے تو ہم بکریاں سنتی نہیں، وہ اپنی ہی دھن میں بھاگتی رہتی ہیں، اور وہ ان کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن جو بھیڑ ہے وہ سنتی ہے، کبھی کبھی پرا گندا بھی ہو جاتی ہے، لیکن ہمارا یسوع جو ہے وہ ہمارے پیچھے آتا ہے، اور ہمیں اپنے کان اس کی آواز کو سننے کے لیے تیار کرنے ہیں۔ اور اگر ہمارے کان مخصوص نہیں ہوئے اس تیل سے، جو روح کا تیل ہے، جو مسا روح کا مسا ہے، اس تیل سے اگر مخصوص نہیں ہوئے، تو پھر جب نرسنگا پھونکا جائے گا تو جو موئے ہیں اور جو زندہ ہیں وہ وہ کدھر جائیں گے؟ جو مر گئے وہ تو سبھی جی اٹھیں گے۔ ڈینیل نبی نے لکھا ہے کہ سب جی اٹھیں گے جب نرسنگا پھونکا جائے گا، جو مر چکے ہیں، کچھ ہمیشہ کی زندگی کے لیے اور کچھ ہمیشہ کی آگ کے لیے، لیکن وہ جو ہم میں سے جو زندہ ہیں وہ نیا جسم پائیں گے، اور اس دنیا کو چھوڑ دیں گے، یہ دنیا جس میں بہت ہی میزریبل کنڈیشنز آنے والی ہیں، وہ کنڈیشن جو کہ ایماندار جو ہے اگر وہ اٹھایا نہیں گیا اور اس کا ایمان، سچا ایمان پرکھنے پہ پورا نہیں ہوا اور وہ چھوڑ دیا گیا، تو پھر اس کے لیے بہت عذاب ہے، کیونکہ پھر چھاپ لیے بغیر تو اس دنیا میں زندہ رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کا کوئی پیارا ہے، اگر آپ کا ہسبینڈ، آپ کی وائف، آپ کا بچہ ہے کہ جس کو تلوار کی زور پہ مارا جا رہا ہے، اور آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ چھاپ لیں گے تو آپ کے پیاروں کو چھوڑ دیا جائے گا، تو کتنی ہی مشکل وہ بات ہوگی، وہ دن کتنا اذیت ناک ہوگا کہ اگر آپ اپنے پیاروں کو اپنے سامنے مصیبت میں دیکھیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں ایمان میں بڑھنا ہے، کیونکہ عبرانیوں کا خط اس کے 11 باب اور 6 آیت میں لکھا ہے کہ وداؤٹ فیتھ اٹ از امپاسبل ٹو پلیز گاڈ۔ اگر آپ میں ایمان نہیں تو پھر آپ یہاں پر رہ جائیں گے، اور سب کو ایمان ملا ہے۔ کلام کہتا ہے ایچ ون ہیز بین گیون اے میجر آف فیتھ۔ وہ میجر کتنا ہے اس کو بڑھانا آپ کا کام ہے۔ اور کلام اور ایمان کیسے بڑھتا ہے؟ ایمان بڑھتا ہے کلام سننے سے،
सुनने से ईमान बढ़ता है। और अगर आपके पास 10% ईमान दिया गया है खुदावंद ने, तो उसको पढ़ सुन सुन के 20 करें, 30 करें, 40 करें, 60 करें, 90 करें, 100 करें, ताकि आप उनमें से हो जो कि उठा लिए जाएं और यहाँ पे ना रहें। क्योंकि अगर हम यहाँ पे रह जाएंगे तो फिर बहुत ही गम वाला टाइम होगा, जो कि कलाम कहता है कि पहाड़ों से कहेंगे लोग कि हम पे आ गिरें और मौत नहीं आएगी। सोचें, मौत का फरिश्ता जो है वो शैतान नहीं भेज सकता। तो जो मौत से डरते हैं और खुदा पे ईमान रखते हैं, उनको मौत से डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि जो मौत का फरिश्ता है वो शैतान नहीं भेज सकता, वो सिर्फ खुदा भेज सकता है। खुदावंद खुदा यहोवा पाक जो है वो मौत का फरिश्ता भेजता है। और वो जब जबकि जब नौ मुसीबतें आई इजिप्शियंस पे, 9 प्लेग्स आए, तो 10वां प्लेग जो था वो मौत का था। और मौत का फरिश्ता जब खुदा ने भेजा, तो वो उन घरों से आगे जाता गया जिन पे बर्रे का खून था। उसने उन घरों को छोड़ दिया, क्योंकि मौत के फरिश्ते ने सिर्फ निशान देखा बर्रे का और वो आगे चला गया। उसने दरवाजा खोल के चेक करके नहीं देखा अंदर कौन कौन है। उसको सिर्फ कहा गया था कि जिस दरवाजे पे बर्रे का खून होगा उसको छोड़ देना। और वो उन दरवाजों के अंदर एंटर हुआ जहां पे बर्रे का खून नहीं था। तो मौत का फरिश्ता आज भी भेजा जाता है। आज इस दिन बहुत से लोग जो है वो मौत के फरिश्ते को देखेंगे और सोएंगे, और उनमें से कुछ जागेंगे नरसिंगे की आवाज सुन जब उनको सुनाई देगी, और उनमें से कुछ बाप के पास पहुंच जाएंगे और कुछ उस आग की भट्टी में। तो वक्त है कि हम और बहुत से लोगों को पैगाम मसीह का सुनाएं, उस बर्रे का कि जिसका खून ईमान के वसीले से अगर आप अपनी चौखटों पे लगाएं, तो कोई शैतानी ताकत, कोई बदरू, कोई मौत का फरिश्ता आके आपकी जिंदगी को खत्म नहीं कर सकता। क्योंकि जिंदगी उस दिन खत्म होती है जब यहोवा पाक मौत का फरिश्ता भेजता है, और फिर आप भाग नहीं सकते। आप उस मौत के फरिश्ते से भाग नहीं सकते। अगर यहोवा पाक ने मौत का फरिश्ता भेज दिया तो फिर आप उससे भाग नहीं सकते। लेकिन एक है जो कि जिंदगी का सरचश्मा है, और उसका नाम है यशुआ, जो कि कहता है कि ये मरी नहीं, ये तो सोती है। मौत का फरिश्ता आया, उसका जिस्म में से उसकी जान निकल गई, लेकिन यीशु वो जिंदगी का सरचश्मा है जिसने उसको जिंदगी फिर से नवाज दी, और उसने उसको जिंदगी फिर दे दी। जो 12 साल की बच्ची मर गई थी वो जिंदा हो गई। जो 4 दिन का मुर्दा था जिसमें से रूह जा चुकी थी, उसका उसमें से बदबू आना शुरू हो गई थी, क्योंकि 4 दिन के मुर्दे में से कोई खुशबू नहीं आती। वो पटियों में लिपटा हुआ ही बाहर आ गया, क्योंकि उसने आवाज सुनी, जिंदगी के सरचश्मे की आवाज सुनी, यीशु की आवाज सुनी। उसने कहा लाजर बाहर आ जा। तो यीशु नाम में कुदरत है, यीशु नाम में ताकत है। यहोवा अगर मौत का फरिश्ता भेजता है तो यशुआ का नाम जो है वो काफी है मौत के फरिश्ते के ऊपर अबूर हासिल करने के लिए, क्योंकि बाप ने सारी कुंजियां जो है वो बेटे को दे दी हैं। उसने कहा है कि जो कुछ तुम ईमान से मांगोगे यीशु के नाम में,
اور جو کچھ باندھو گے زمین پہ وہ بندھے گا اور زمین پہ، اور جو کچھ کھولو گے زمین پہ وہ کھلے گا، اور جو آسمان پہ باندھو گے وہ بندھے گا، جو جو کھولو گے وہ کھلے گا۔ تو ہم آج خداوند روح کی بارش کو مانگ لیتے ہیں، روح کی بارش ایسی برسا خداوند کہ ہر کونے میں تیرے روح جانا جائے، پہچانا جائے، لوگ یسوع کے نام کو جانے، کیونکہ وہ جلد آنے والا ہے۔ خداوند پاک لوگوں کو رویا اور خوابوں میں ان کو یسوع کی سے ملاقات کرا، جہاں ابھی تک کلام تیرا نہیں پہنچا وہاں پہ تیرا کلام جو ہے بندے لیٹ ہو رہے ہیں، وہ پہنچ نہیں رہے، جسم میں وہ قید ہے، وہ اس جگہوں تک نہیں پہنچ رہے، لیکن خداوند تیرا روح تو ہر جگہ پہنچ سکتا ہے۔ آج یسوع کے نام سے تجھ سے مانگتی ہوں کہ ان جگہوں میں جہاں یسوع کا کلام ابھی تک جسم لے کے نہیں پہنچا، اور جو کہ ٹیکنالوجی، جو ویژول ٹیکنالوجی ہے، ورچوئل ٹیکنالوجی ہے، یہ وہاں تک نہیں پہنچی، خداوند تیرا روح وہاں ہے، تیرا روح وہاں موجود ہے، اور آج میں تیرا نام یسوع کا نام لے کے تجھ سے مانگتی ہوں کہ ان کو خواب اور رویا میں مسیح کا دکھا، مسیح کو دکھا، تاکہ وہ وزٹیشن مسیح کی جب ہو تو وہ جانے سچے خداوند کو، جو کہ ہم سے پیار کرتا ہے، اور اس پیار کے وسیلے سے کی وجہ سے اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا، اور وہ مصلوب ہوا، اور وہ مصلوب ہوا، اور اس پیار کے وسیلے سے ہم خریدے گئے، اس بیٹے کے خون سے خریدے گئے۔ تو یہوہ پاک تجھ سے منت کرتی ہوں کہ آج جو ہم روح میں ایک ہے، اس وقت ہم پاکستان اور انگلینڈ میں ایک ہو کے، کیونکہ تیرے کلام کہتا ہے جہاں 2 یا 3 تیرے نام سے اکٹھے ہوں گے، ہم یا کشمیر اور لندن میں خداوند روح میں ایک ہے، اور تجھ سے مانگتی ہوں خداوند ان جگہوں میں جہاں کلام نہیں پہنچا، جسم جو کلام لے کے جاتا ہے نہیں پہنچا، خداوند روح اور رویا میں مسیح ان لوگوں کو دکھا، تاکہ وہ مسیح کو جانے، اس کی قدرت کو پہچانے، اور وہ بچائے جائیں۔ یہوہ خداوند تجھ سے آج یسوع کے نام میں یہ مانگا ہے، اور میرا ایمان ہے کہ میں نے جب مانگا ہے تو میں نے پایا ہے، کیونکہ آج تک ایسی کوئی چیز نہیں خداوند جو میں نے تجھ سے مانگی وہ تو نے مجھے نہ دی ہو۔ میں نے انتظار کیا، ہمیشہ انتظار کیا، اور تو انتظار کو مقبول جانتا ہے، تو ہمیشہ اس بندے کو کی آواز کو سنتا ہے جو کہ روح کا چوتھے پھل جس کی زندگی میں ہو، اور روح کا چوتھا پل ہے پیشنس، پیشنس، انتظار۔ Yes, Lord. خداوند ہمیں انتظار کرنا سکھا، تیری بارگاہوں میں بیٹھ کے انتظار کرنا سکھا، تاکہ ہم تجھ سے مانگیں اور پائیں، کیونکہ تیری مرضی صرف اور صرف اچھی ہے، تو ہمارا اچھا باپ ہے جو اچھی چیزیں دینا جانتا ہے، ہم ہی ہیں جو انتظار کرنا نہیں جانتے، جو ہم انتظار نہیں کرتے، اور جب ہم جلدی کرتے ہیں تو ہم بری چیز چن لیتے ہیں۔ خدا ان شکر کرتی ہوں کیونکہ تو نے ہمیشہ مجھے اچھی چیز سے نوازا ہے، اچھی چیز سے نوازا ہے۔ تیرے گھر میں ہمیشہ اگر کبھی بھی دیر ہے لیکن اندھیر نہیں، کیونکہ تو روشنی کا باپ ہے، تو نے پہلے دن روشنی کو پکارا اور روشنی نمودار ہو گئی، سورج سے پہلے روشنی آئی۔ سورج تو پابند ہے تیری ہی آواز کا، کہ جب تو کہتا ہے تو وہ اگتا ہے، جب تو کہتا ہے تو وہ ڈوبتا ہے، لیکن روشنی پہلے دن موجود تھی، روشنی پہلے دن موجود تھی، کیونکہ تو نے کہا لیٹ دیر بی لائٹ اینڈ دیر واز لائٹ۔ لیکن آج خداوند ان دلوں میں روشنی نہیں، خداوند ان دلوں میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ وہ دل خداوند جن کے دلوں میں اندھیرا ہے خداوند، وہ چراغ لے کے چل رہے ہیں، لیکن ان چراغوں میں تیل ہی نہیں کہ ان کے دلوں میں روشنی ہو۔ خداوند روح کا تیل ان کو دے، روح کا تیل ان کو دے، تاکہ ان کے دلوں میں روشنی ہو۔ جب ان کے دل روشن ہوں گے خداوند ان کی زندگیاں روشن ہوں گی، اور پھر وہ یسوع کو، اور ان کی زندگیوں میں پھر یسوع نظر آئے گا، اور جب ان کی زندگیوں میں یسوع نظر آئے گا خداوند تو سب تیرے بیٹے کو دیکھیں گے، اور جب تیرے بیٹے کو دیکھیں گے تو تیرا جلال کو دیکھیں گے، اور جب تیرے جلال کو دیکھیں گے تیرا نام پاک مانا جائے گا، اور جب تیرا نام پاک مانا جائے گا تو تیری مرضی پوری ہوگی۔ ہاللویہ، Hallelujah. ہاللویہ۔ روح میں اتفاق کر کے بولے آمین، Amen. آمین۔
Amen. आमीन आमीन आमीन। क्या ये अजीम बाप है हमारा। Thank you, Jesus. थैंक यू जीसस, थैंक यू Thank you. जीसस, क्योंकि तूने बाप की मर्जी पूरी की। Thank you, Holy तो वो Spirit. बेटा था जो कि फरमाबरदार रहा। खुदावंद हमें फरमाबरदार बेटा होने का तौफीक बख्श, ताकि हम किसी भी मुश्किल, किसी भी परेशानी में इधर उधर अपनी आंखें ना मंडलाएं, हम तूफान को देख के कहीं डूबने ना लग जाए। पीटर की मानंद, पतरस की मानंद, कि जब तक उसकी निगाह यीशु पे थी वो पानी पे चलता रहा, उसे तूफान को नहीं देखा, लेकिन जैसे ही उसकी नजर यीशु से हट के तूफान पे गई वो डूबने लगा। खुदावंद हमारी आंखें हमेशा यीशु की तरफ लगाए रखना, ताकि जिंदगी का कोई भी तूफान आए और हम तूफानों में आते हैं। आज भी हमारी जिंदगी में तूफान आते हैं, हर रोज तूफान आते हैं, मुख्तलिफ किस्म के तूफान आते हैं, लेकिन खुदावन जो हम अपनी नजर यीशु पे रखते हैं तो फिर हम पानी पे भी चलते हैं, तूफान को नहीं देखते, हम हर पानी में चल सकते हैं, क्योंकि हमारा खुदावन मौजूजात का खुदावन है, मौजूजात का खुदावन है। वो सब कुछ करने में कादिर है। और आज की जो वर्स है उसको हम डिक्लेयर करते हैं। पास्टर सैमुअल, आप जेम्स जो है, जेम्स का खत, उसका 4था बाब निकालेंगे और उसकी आज मैंने ये शेयर भी की है, जो डिक्लेरेशन है, अगर उसको आप बुलंद आवाज में पढ़ेंगे, उसकी 7वीं और 8वीं आयत, Chapter कौन सा? 4था चैप्टर, Verse, sorry. वर्स 7 और 8, 7वीं और 8वीं आयत। 7वीं और 8वीं आयत हम पढ़ेंगे याकूब के खत में से। बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। खुदावंद के नजदीक जाओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। ऐ गुनहगारों, अपने हाथों को साफ करो और ऐ दो दिलों, अपने दिलों को पाक करो। अफसोस और मातम करो और रो, तुम्हारी हंसी मातम से बदल जाए और तुम्हारी खुशी उदासी से। खुदावंद के सामने फिरौतनी करो, वो तुम्हें सर बुलंद करेगा। खुदावंद के कलाम पर उसकी बात हो। आमीन आमीन आमीन। जिंदा कलाम, जिंदगी बख्शने वाला कलाम। और कलाम हमसे क्या चाहता है? सिर्फ ओबीडियंस। ओबीडियंस जब हम शो करते हैं तो हमारी मुश्किलात में भी वो हमारे साथ आके खड़ा हो जाता है, और उसने सिर्फ अपना जलाल दिखाना होता है। जब हम उसकी शुक्रगुजारी करते रहे तो फिर वो हमारी जिंदगी में मौजे करने के लिए तैयार हो जाता है। जब हम उसकी शुक्रगुजारी नहीं करें, जैसे कि अयूब ने मुश्किल वक्त में भी उसकी शुक्रगुजारी की, जब उसकी बीवी उसके साथ नहीं रही, उसने कहा लानत बख्श अपने खुदा को और मर जा। तो उसने कहा क्या सिर्फ मैं अच्छी चीजों में खुदावंत की शुक्रगुजारी करूं और बुरी चीजों में ना उसकी शुक्रगुजारी करूं? तो शुक्रगुजारी एक बहुत बड़ा हथियार है। अगर आपकी जिंदगी में आज कोई प्रॉब्लम है, बीमारी है, तंगी है, कोई भी किसी भी किस्म की प्रॉब्लम है, इमोशनल, फाइनेंशियल, एनी प्रॉब्लम, आप शुक्रगुजारी करना शुरू करें, उसकी हमद और ताजीम और तारीफ करना शुरू कर दें। आप देखेंगे कि बंधन टूटेंगे, क्योंकि जबूर 22:3 में लिखा है कि खुदावंद अपना तख्त बिछा देता है जब हम उसकी परस्तिश करते हैं, और जब वो तख्त नशीन होता है तो फिर बादशाह से आप क्या मांगेंगे? क्या आपको बादशाह नहीं देगा? जब आप उसकी तारीफ पे तारीफ पे तारीफ करेंगे, हर मुश्किल हालात में तारीफ करते रहेंगे, तो बादशाह क्या करेगा? बादशाह आपको दे देगा। वो यीशु जो कि इजराइल के लिए आया था, वो औरत जो कि उससे मांग रही थी, और यीशु उसको कह रहा था कि नहीं, मैं तो खोई भी भेड़ों के लिए आया हूं, इजराइल की खोई भी भेड़ों के लिए आया हूं। तो वो मांगती रही, वो मांगती रही, वो मांगती रही, वो उसकी तारीफ करती रही, और यहां तक के यीशु को उसको देना पड़ा। उसने उसको दे दिया, उसकी बात मान ली। ऐसा हमारा खुदावन चाहता है कि हम उसकी तारीफ करते रहें, उससे मांगते रहें, उसका पीछा ना छोड़े, और उसकी मर्जी है कि वो हमें अच्छी चीजों से नवाजे। और आज हमारे साथ पास्टर सैमुअल हैं कश्मीर से, और वो अपनी टेस्टिमनी शेयर करेंगे। नेक्स्ट में एक छोटा सा क्लिप लूंगी आपकी वाइफ के साथ, लेकिन आज मैं चाहूंगी कि आप टेस्टिमनी शेयर करें ताकि खुदावन को जलाल मिले, क्योंकि खुदावन जो है
कई दफा वो मौजे करता है कि जैसे मसीह ने कहा उठ और चल फिर, और इंस्टेंटली कोई व्हीलचेयर से आ जाता है। मेरी एक फ्रेंड है, नाइजेरियन फ्रेंड, उसकी एक आंट थी जो कि व्हीलचेयर में थी, और वो साला साल व्हीलचेयर में थी, और उसके लिए मिरेकल हुआ कि उसके लिए जब किसी पास्टर ने, मैं नाम नहीं लूंगी क्योंकि लोग फिर पास्टर्स के पीछे भागने शुरू हो जाते हैं, यीशु के वसीले से होता है सब कुछ, उन्होंने जब दुआ की तो वो इंस्टेंटली अफ्रीका में अपनी व्हील चेयर से वो खड़ी हो गई, तो वो मिरेकल था। एक चीज होती है हीलिंग, हीलिंग जो है वो स्लो प्रोसेस है, और वो मैंने हम अपनी मिनिस्ट्री में देखी। हमारे एक भाई के, मेरे एक बहुत क्लोज फ्रेंड है हैरल भाई, वो लास्ट ईयर जो है वो उनको पैरालिसिस का अटैक हुआ और वो चल नहीं सक रहे थे, और वो हॉस्पिटल में एडमिटेड थे, घर आए वो चल नहीं सकते थे, हम मुसलसल उनके लिए दुआएं करते रहे, और 6 महीने दुआ करने के बाद हीलिंग उनमें शुरू हो गई थी। और 6 महीने के बाद वो जो कि चल नहीं सकते थे, वो उन्होंने स्टिक से चलना शुरू किया, और उन्होंने गवाही दी, और 2 हफ्ते के बाद उन्होंने स्टिक भी छोड़ दी, वो बगैर स्टिक के चलते हैं, अब कराची में है वो। तो वो हीलिंग थी, वो स्लो प्रोसेस है, क्यों हमने आज दुआ करते रहे, और हमने ईमान में खुदावन का पीछा नहीं छोड़ा कि खुदावन तूने देना है, तूने देना है, तूने देना है, तूने ही देना है, और उसने दिया, क्योंकि वो देखता है कि हम कितनी देर तक उसके पीछे भागते रहेंगे और मांगते रहेंगे, तो वो फिर देता है। तो इसी तरह से आज हम कई दफा डॉक्टरों के वसीले से वो हमें देता है। कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनको सुन के ही हम सोचते हैं, मौत का ध्यान आ जाता है दिमाग में कि जी अब तो मौत ही मौत है, लेकिन खुदावन डॉक्टर्स के वसीले से हमें शिफा बख्शता है, क्योंकि डॉक्टर्स भी खुदावन ने अपॉइंट किए। मैं एक डॉक्टर हूँ, खुदावन ने मुझे बहुत से मरीजों को मेरे हाथ से शिफा दी। जब मैं डॉक्टर थी, जब मैं जिस्म को ट्रीट करती थी और मेडिसिन देती थी या सर्जरी करती थी, और अब खुदावंद मुझे स्पिरिचुअल डॉक्टर के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है कि दुआ से लोग ठीक होते हैं, लेकिन अभी तक मौजज़ात नहीं हुए, हीलिंग होती है। जब मैं दुआएं करती हूँ हीलिंग होती है, और इसलिए मुझे और ईमान में बढ़ने की जरूरत है। मेरा ईमान अभी उस लेवल का नहीं पहुंचा कि मैं और बड़े बड़े जो जो खुदावन के खादिम हैं, जो कि दुआ करते हैं और मिरेकल्स होते हैं, अभी तक मेरा ईमान उस लेवल का नहीं पहुंचा कि मैं कहूं और हो जाए। लेकिन मैं रोज रोज अपना कुछ खत्म करने की कोशिश करती हूँ, ताकि जिस्म में और मैं कम हूं, और रूह बढ़ती जाए, रूह बढ़ती जाए, और फिर यीशु ही यीशु दिखे। तो जी पास्टर सैमुअल, आप अपनी गवाही शेयर करेंगे ताकि और लोग जो है वो मसीह में ईमान रखें कि मसीह सब कुछ है, वो नाम आला नाम है, और उस नाम से हम मांगे तो वो मिलता है। बिल्कुल मिलता है। ये मेरी जिंदगी का बड़ा अहम तजर्बा है जो मैंने पिछले साल से हासिल किया। मेरा नाम पादरी सैमुअल मसीह है, और मैं अरसा 20 साल से आजाद कश्मीर में, जब से अर्थक्वेक आया 2005 में, उस वक्त से मैं और मेरी मिसेज यहाँ पर काम कर रहे हैं। और खुदा ने हमें बहुत बरकत दी है, और खुदा हमें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। अचानक से पिछले साल अप्रैल में, अभी 1 साल होने वाला है, मेरी मिसेज को हमने चेकअप करवाया, और वो डायग्नोज हुआ कि वो उनको ब्रेस्ट कैंसर है। और फिर एक हॉस्पिटल है, लेप्रोसी हॉस्पिटल, ये मिशन हॉस्पिटल है रावलपिंडी में, वहां से कंसल्ट किया हमने, और उन्होंने उस सारे लैम्प को, गिल्टी को निकाल दिया जो उनके ब्रेस्ट में था। और फिर वो टेस्ट के लिए गया, फिर हमें वो डायग्नोज हुआ कि इनको ब्रेस्ट कैंसर है। सो उसके बाद फिर और इन्वेस्टिगेशन की गई मेडिकली, तो पता चला कि उनके राइट एक्जिला में भी एक गिल्टी है। तो वो फिर CMH रावलपिंडी से रिमूव करवाई हमने ऑपरेट के जरिए से। एक ऑपरेशन हुआ अप्रैल में, और दूसरा जो है वो जून में हुआ, और ये मेजर सर्जरीज थी दोनों, खुदा के फजल से। उसके बाद फिर जैसे जून में ऑपरेट हुए और कीमोथेरेपी शुरू हुई, कीमोथेरेपी के बाद फिर रेडिएशंस हुए, और रेडिएशंस के बाद अभी वो मेडिसिन पर है। और ये खुदा के नाम को जलाल है। मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ, अपनी बहन सबीता का शुक्रगुजार हूँ कि जैसे वो बयान कर रही थी कि ये हीलिंग जो है स्लो प्रोसेस है, तो खुदा ने ये जरिया डॉक्टर्स के वसीला से दिया हमें,
تاکہ ہم اس ذریعے کو حاصل کریں. ڈاکٹرز کو خدا نے بنایا، ان کو حکمت دی، میڈیسن انہوں نے ایڈوائز کی، اور آج میں یہ گواہی دے رہا ہوں کہ دعاؤں کے وسیلہ سے خدا نے ڈاکٹرز کے ذرائع پیدا کیے، میڈیسن کے ذرائع پیدا کیے، کیمو تھراپی، ریڈیشنز، ایوری تھنگ جو ہے یہ دعاؤں کے وسیلہ سے مہیا ہوا. اور اس سے بھی بڑھ کر یہ ہے کہ میں اتنا بڑا پادری نہیں ہوں، لیکن خدا مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کرا ہے، اور میں بالکل میرے پاس پیسہ بھی نہیں ہے، لیکن خدا نے کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی. میرے بہت سارے دوستوں نے میری ہیلپ کی، پاسٹر صاحبان نے، اور میرے کچھ مشنریز دوست ہیں، انہوں نے میری ہیلپ کی تاکہ یہ علاج ہو سکے. آج میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ جیسے زبور کی کتاب میں لکھا ہے 94 زبور میں، اگر خداوند میرا مددگار نہ ہوتا تو میری جان کب کی عالم خاموشی میں جا بسی ہوتی. اس کی 17 اور 18 اور 19 آیت میں پڑھ رہا ہوں. زبور 94 17 میں نے پڑھی ہے، 18 ہے. جب میں نے کہا میرا پاؤں پھسل چلا تو اے خداوند تیری شفقت نے مجھے سنبھال لیا. جب میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیری تسلی میری جان کو شاد کرتی ہے. اور یہ صرف اور صرف دعاؤں کے جواب میں خدا نے اپنے نام کو جلال دیا. خداوند یسوع مسیح نے اپنا ہاتھ بڑھایا، اس کے لہو سے میری مسز ابھی ٹھیک ہے، ابھی وہ باہر کچن میں کام کر رہی ہیں، اور امید ہے کہ کل وہ میرے ساتھ ہوں گی، اور ضرور ہم ان کو دکھائیں گے آپ کو کہ وہ اب تندرست ہیں، خدا نے Praise انہیں God. شفا دی ہے. اور Praise میرا یہ ایمان اور بھی ترقی کر رہا ہے کہ یہ دعاؤں کے بغیر نہیں ہو سکتا. بے دعا، شک. جیسے بہن سبیتا نے بھی کہا کہ یہ دعا اور روزے کے بغیر ممکن نہیں ہے. بہت سے لوگوں نے، میرے چرچ نے، میرے بچوں نے، جب ہم علاج کے لیے دوسرے شہروں میں جا رہے تھے، گھوم رہے تھے، لے کے جا رہے تھے، تو میرے بچوں نے پیچھے روزے رکھنے شروع کیے، کلیسیا نے روزے رکھنے شروع کیے کہ ہماری بوا جی کو خدا شفا دے. تو یہ شفا آج میں یہ بڑے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ دعاؤں کا جواب ہے، اور Praise God. خدا نے دعاؤں کا جواب دیا، اور میری مسز جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. Praise God. بہن جی، Praise God. میں فکر مند ہوں، میرا جو یہ چارجنگ ختم ہونے والی ہے، تو کسی اوکے. بھی وقت بند ہو جائے گا، تو اچھا میں اچھا. اس نہیں کوئی چاہتا بات ہوں. نہیں، ہم میٹنگ بھی ختم ہی کرنے والے ہیں، لیکن میں آپ کو صرف اتنا بتاؤں گی کہ دیکھیں بہت سے لوگ اس پہ نا خداوند کے قدرت نہیں دیکھیں گے. وہ کہیں گے اچھا تو کتنے لوگ ہیں، وہ تو کیمو سے ٹھیک ہو جاتے ہیں، ریڈیو سے ٹھیک ہو جاتے ہیں، کوئی دعا نہیں کرواتے. لیکن وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ کتنے لوگ مر بھی جاتے ہیں. ٹھیک ہے. میں آپ کو بتاؤں، میری اپنی کلاس فیلو ڈاکٹر 2 سال پہلے، آپ سوچیں کہ ڈاکٹرز کو تو پہلے پتہ چل جانی چاہیے پرابلمس کے ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی ہیں. وہ شی ڈائڈ آف بریسٹ کینسر. ٹھیک ہے. اور ود ان 6 months. تو کہنے کی مقصد یہ ہے کہ ہم جتنی بھی تعلیم حاصل کر لیں، ہم جتنے ہی فن خان بن جائیں، ہم اونچی سے اونچی پوسٹ پہ لگ جائیں، لیکن اگر ہم خداوند کو نہیں جانتے تو پھر موت ہمارے سامنے کھڑی ہے. یس یس پھر رائٹ. کوئی ڈاکٹر کی حکمت کام نہیں آئے گی، کوئی دوائی کام نہیں کرے گی، کوئی ریڈیو کام نہیں کرے گی، کوئی کیمو کام نہیں کرے گی، کوئی سرجری کام نہیں کرے گی. اور آپ ایسے جو ہے وہ نیچے جاتے جائیں گے یہاں تک کہ آپ موت کی جو ہے، ہم تو موت کی وادی میں سے گزر کے، ہمارا جو چرواہا ہے وہ گزر کے ہمیں باہر نکال لیتا ہے، لیکن جو چرواہے کے ساتھ نہیں ہے ان کو تو شیر پھاڑ کھا کے لے جاتا ہے، بھیڑوں کو شیر پھاڑ کے لے جاتا ہے. تو اس لیے اس وقت ٹائم ہے کہ ہم ان کو بتائیں جو کہ کوئی بھی بھیڑے ہیں کہ آپ جو ہیں شیر کے سے نہیں بچ سکتے. وہ شیر اس دنیا میں جو ہے، جیسے آج ہم نے یہ پڑھا ہے کہ وہ شیر ببر اس دنیا کا جو ہے وہ پھاڑ کھانے کے لیے تیار ہے، وہ پھاڑ کھانے کے لیے تیار ہے. ٹھیک ہے. اور وہ کس لیے آیا ہے؟ وہ صرف 3 چیزوں کے لیے آیا ہے. کلام کہتا ہے ہی از کم ٹو کل، اسٹیل اینڈ ڈسٹروائے. لیکن جو یہودا جو لائن آف جوڈا ہے، جو یہودا کا ببر ہے، وہ آیا کس لیے؟ وہ آیا زندگی دینے کے لیے، اور کثرت سے زندگی دینے کے لیے. کیسے؟ 2 اس میں بات آ جاتی ہے، زندگی اور پھر کثرت کی زندگی. زندگی کیا ہے؟ ایک یہ جو کہ ہم جسمانی زندگی ہے، ہمیں جیسے کہ پرابلم ہوئی، دعائیں کی، یہ زندگی مل گئی.
موت نہیں چکھی, ٹھیک ہے. اور خداوند نے یہ معجزہ کیا کہ جب کتنے لوگ بریسٹ کینسر سے مر جاتے ہیں ان کو زندگی ملی, شفا ملی, خداوند کا نام کو جلال ملے. لیکن پھر کثرت کی زندگی کیا ہے؟ وہ زندگی ہو جاتی ہے جو اٹرنل لائف ہے, جو کہ سب کو نہیں ملے گی, تو خداوند یسوع مسیح کا بہت بہت جو ہے شکر ہے کہ آج اس ٹیسٹمنی کے لیے بھی کہ شکر ہے, اور سارا جلال ہمارے خداوند مسیح کو جائے, کیونکہ وہ جو اوبیڈینس جس نے شو کی, ایک شخص کی اوبیڈینس کی وجہ سے ہم سب جو ہیں راست باز ہو جاتے ہیں جب ہم اس پہ ایمان لے کے آ جاتے ہیں. تو یہ ٹائم ہے ہمیں ایمان میں مضبوطی کا, اور میں شکر گزار ہوں کہ خداوند نے آپ کو وہاں پہ پاسٹر کے طور پہ رکھا. اور پاسٹر چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, اس کے اندر جو روح ہے نا وہ ہوتی ہے, اور کلام کہتا ہے کہ میرے اندر جو ہے نا وہ زیادہ بڑا ہے جو ہے باہر ہے. تو آپ کے اندر پاک روح ہے, آپ نے خداوند یسوع کا دامن نہیں چھوڑا, آپ نے دعائیں کرنے نہیں چھوڑی, آپ نے بچوں کو یہ سکھایا ہے کہ دعا سے بھی, اگر دعا نہیں کام کر رہی تو روزے کام کرتا ہے, روزہ رکھیں تو دعا اور روزے, یہ آپ نے تعلیم دی. تو چاہے آپ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہو, چاہے آپ چھوٹے سے شہر میں ہو, چاہے آپ چھوٹے سے ٹاؤن میں ہو, چاہے آپ چھوٹے سے چرچ میں ہو, چاہے آپ کی کلیسیا میں صرف 100 لوگ ہوں, لیکن وہ پاسٹر جو کہ آسٹریلیا میں ہے, جو کہ امریکہ میں ہے, جو کہ انگلینڈ میں ہے, جو کہ کہیں بھی ہے, اور اس کی ملینز کی تعداد میں جو ہیں وہ فالوورز ہیں, لیکن وہ اگر صرف کلام سنا رہا ہے اور اس کے دل میں پاک روح نہیں ہے, تو وہ ان میں سے ہوگا جو کہ خداوند کہے گا کہ جاؤ میں تمہیں نہیں جانتا. اور وہ ان میں سے ہوگا کہ جب نرسنگا پھونکا جائے گا تو کلیسیا تو اٹھا لی جائے گی, تو پاسٹر کلام پیش کرتا رہ جائے گا, کیونکہ کلام تو ہے چراغ, لیکن کون جائے گا؟ وہ 5 کنواریاں جن میں آئل ہے, جن میں تیل ہے. تو خداون کا شکر ہو کہ خداون آپ کے دل میں روح کا تیل ہے, اور آپ میں ایمان ہے, اور آپ ایمان میں اور بڑھ رہے ہیں, اور خداون کا فضل آپ کی زندگی پہ نظر آ رہا ہے. آپ کی مسز کا کیا نام ہے؟ بینڈکٹا. بینڈکٹا کا مطلب ہے بلیسنگ. بالکل بینڈکشن سے نکلا. اور آج میں آپ کے لیے ایک جو ہے وہ آپ روح میں اتفاق کریں, اور میں آج آپ کو ایک بلیسنگ دینا چاہ رہی ہوں جو ابھی مجھے روح میں فیل ہوئی ہے. لیٹس پرے. خداوند اس وقت تیری حضور میں آتی ہوں, اور تیری بندی بینڈکٹا کو تیرے حضور شکر گزاری کے طور پہ لے کے آتی ہوں. خداوند اپنا بھاری فضل اس کی زندگی میں خداوند تو نے کیا, تیرے شکر گزار ہوں. خداوند ان کے وہ بچے جو کہ روزہ رکھ کے اپنی ماں کے لیے خداوند تیرے حضور گھٹنے ٹیکے تھے, خداوند ان کی دعائیں تو نے سنی, اور تو نے اپنی بندی کو شفا دی. خداوند اس کو ایمان میں اور بڑھا. خداوند خداوند پاسٹر سیموئل کے لیے شکر کرتی ہوں کہ جو تیرا بندہ ہے, جو خداوند کے کلام کو لوگوں تک پہنچاتا ہے, جو کہ اپنے آپ کو ادنا سمجھتا ہے خداوند, لیکن جو بھی اپنے آپ کو ادنا سمجھتا ہے خداوند وہ بڑا کیا جائے گا. یہ خداوند کا کلام کہتا ہے, میں نہیں کہتی. خداوند ان کو روح کی وہ فراوانی دے خداوند کہ آج کے بعد خداوند یہ اور ایمان میں مضبوطی پائیں. اور خداوند یہ ہاتھ خداوند جو تیرے حضور جھکتے ہیں خداوند, یہ بہت لوگوں کے لیے شفا اور معجزہ کرنے والے ہوں. خداوند جیسے کہ ہم روح میں آگے بڑھتے ہیں خداوند, ان دونوں کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کر خداوند. کشمیر میں خداوند تو نے انہیں 20 سال سے رکھا ہے, اور خداوند آگے آنے والے دنوں جب تک کہ یسوع جو دلہا ہے جو آ رہا ہے اور ہم کو لے جائے گا خداوند, ان کو وہاں پہ اپنے جلال کے لیے استعمال کر خداوند, تاکہ بہت سے جو ہیں وہ تجھ میں آ جائیں, اور جب وہ اپنی زندگی میں معجزہ دیکھیں تو وہ ایمان یسوع پہ لائیں کہ یسوع ہی زندگی کا سرچشمہ ہے. اور خداوند جب ہم مئی میں ملاقات کرتے ہیں, جب ہم روح میں ایک ہیں آلریڈی, اور جب ہم جسمانی طور پہ کشمیر پہنچتے ہیں خداوند, تو جو
जोशुआ जनरेशन तूने तैयार करनी है खुदावन, इन बच्चों को खड़ा कर, तैयार तू ऑलरेडी कर रहा है खुदावन। हम रूह की हर जंग जीतने वाले हों, हर जंग जीतने वाले हों, क्योंकि कोई ऐसी जंग नहीं जो कि हम नहीं जीत सकते, क्योंकि जंग तो तेरी है। द बैटल इज द लॉर्ड्स, और जंग जिना दी लड़दा यहोवा, वो और जंग जंग कभी नहीं है, वो कभी यस नहीं हारते खुदावन। हम जंग हारने वाले सिपाही नहीं, हम जंग जीतने वाले सिपाही हैं, क्योंकि हमारा आगे लीडर यीशु है और उसने जंग पहले ही जीत ली। खुदावन इन हाथों पे यीशु का लहू लगा देती हूँ खुदावन। अपने हाथ आप कैमरा की तरफ बढ़ाएं पास्टर सैमुअल, और ये ब्लेसिंग जो है इस वक्त खास तौर से आपके हाथों के लिए, और कल आपकी मिसेस के हाथों के लिए मैं प्रे करूंगी। कल आप उनको मीटिंग में बुलाइएगा और उनके लिए खास हम शुक्रगुजारी की एक और दफा दुआ करेंगे, क्योंकि शुक्रगुजारी हम जितनी करें वो कम है। खुदावन इन हाथों को जो इस वक्त तेरे हजूर, खुदावन तेरे हजूर उठे हैं खुदावन, किसी और के हजूर नहीं खुदावन, तेरे हजूर खुदावन, इसको इनको मसा करती हूँ यीशु के नाम से खुदावन। आगे आने वाले दिनों में खुदावन ये जब भी उठे खुदावन, खुदावन तेरी कुदरत जाहिर हो, खुदावन तेरी कुदरत जाहिर हो। खुदावन इस दिल को खुदावन मसा कर देती हूँ जो कि तेरे हजूर झुकता है खुदावन। आगे आने वाले दिनों में ये हर वक्त हर लम्हे, जैसे कि अब तक खुदावन, जब तक कि यीशु आए खुदावन, इस दिल को खुदावन अपने हजूरी में ऐसा लपेट खुदावन कि हर वक्त सोते और जागते ये तेरी हजूरी में झुका रहे, और बहुत सी जिंदगियां खुदावंद इन हाथों के वसीले तुझे जाने खुदावन। खुदावन ये सब कुछ तेरे नाम को जलाल देने के लिए हो। कोई भी इसमें बढ़ोतरी ना हो, किसी आदमी की बढ़ोतरी ना हो, किसी औरत की बढ़ोतरी ना हो, बस सिर्फ मेरे मसीह की बढ़ोतरी हो, क्योंकि मैं घटूं और वो बढ़े, जब तक के उसका जलाल हर एक जिंदगी में ना नजर आए, क्योंकि हर घुटना झुकेगा और हर जुबान कहेगी जीसस इज लॉर्ड, ही इज द लॉर्ड, ही इज द लॉर्ड। हालेलुया। तेरा शुक्र करती खुदावन इस मसा के लिए, इस हजूरी के लिए, इस रूह की आग के लिए खुदावन, इन दिलों के लिए जो जो के ह्यूमिलिटी में, जो कि फरोतनी में सरनगू है खुदावन। जो कोई भी इसको आगे आने वाले दिनों में देखता है खुदावन, और ह्यूमिलिटी से तेरे हजूर सरनगू होता है खुदावन, उसके दिल को अपने कब्जे में ले, उसके हाथों का जिम्मा ले खुदावंद, ताकि उसके हाथ और उसके दिल जो है वो तेरे कब्जे में आ जाए। कोई शैतान उनको इस्तेमाल ना करने पाए, कोई शैतानी कुदरत उसको इस्तेमाल ना करना पाए, बल्कि तेरे ही कुदरत में वो लॉक हो जाए खुदावन, लॉक हो जाए, और तेरा बांधा हुआ कोई खोल नहीं सकता। और खुदावन यीशु के नाम से आज मैंने बांधा है, क्योंकि कलाम में लिखा है जो कुछ तुम बांधोगे वो जमीन पे बांधोगे वो आसमान पे बंधेगा खुदावन। मेरा ईमान है कि आज मैंने जो दिल और हाथ मांगे हैं खुदावन, वो बांध लिए गए हैं, वो आगे आने वाली वक्त के लिए बांध लिए गए हैं, और हम खुदावन का बड़ा जलाल देखेंगे बस यीशु के नाम में। आमीन आमीन। आमीन आमीन आमीन। हम अब इसको क्लोज करेंगे, और आप प्लीज हमें दुआ रुबानी में लीड करें। आइए वही दुआ जो खुदावंद ने हमें सिखाई। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे साथ आसमानी खुदा हमें बख्श दे, हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया तू भी हमारे कर्ज हमें बख्श दे। हमें आजमाइश में ना ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं। आमीन आमीन। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू सो मच पास्टर सैमुअल, आपकी गवाही का, आपकी फैमिली का, आपकी वाइफ को ढेरों प्यार और बरकत मेरे दिल की गहराइयों से उन तक पहुंचाइएगा। कल उनसे मुलाकात होगी, खुदा उनके ने चाहा तो जरूर, और सारा जलाल हमारे खुदा यीशु को मिले।
खुदावंद आपको Thank you so much. So shalom, shalom, shalom. Till tomorrow we meet again with praise and worship. On tomorrow we will uphold Quetta, my city. My city because I was born there. It's a valley surrounded by mountains. It's a beautiful valley because it has beautiful people. But people are being persecuted there, and we will uphold that city in the name of Jesus because he is our stronghold. Glory to God and blessings to you.